जी दोस्तों, आज का मेरा टॉपिक बहुत ही हसास नोयत का है। इस मर्ज़ में बच्चे, बच्चियाँ, स्टूडेंट्स, घरेलू ख़वातीन सभी इसका शिकार हैं, कि जिसको डिप्रेशन कहते हैं। दुनिया में इस वक़्त हर तीसरा या चौथा फ़र्द इस मर्ज़ का शिकार है। एक रिपोर्ट के मुताबिक हर साल लाखों लोग इस मर्ज़ का शिकार होते हैं। कुछ लोग अपनी जान गँवा बैठते हैं, कुछ लोग ज़हनी मरीज़ बन जाते हैं और कुछ लोग मेंटल हॉस्पिटल में भर्ती हो जाते हैं। आज के दौर का डिप्रेशन एक बहुत ही संगीन मसला है। अब मैं इसकी सिम्पटम्स बताऊँगा। इसके सिम्पटम्स में वजूद का थका-थका रहना, किसी काम करने को मन ना करना, कोई काम करते हुए जल्दी थक जाना, बेख्वाबी होना, सुकून की नींद ना आना, चुप-चुप रहना, सोशली ताल्लुकात खराब हो जाना, किसी भी काम पर फोकस ना रहना, किसी काम करने को दिल ना करना, पढ़ाई या कोई भी काम हो उसको सही तरीके से ना करना, लोगों के साथ ताल्लुकात खराब रहना, ज़हनी हम-आहंगी ना होना, हर वक़्त ज़हनी तनाव रहना, मेंटली इलनेस को डिप्रेशन कहते हैं। जिसे हम कहते हैं ना अनहैप्पी रहना, मेंटली इलनेस, ज़हनी कमज़ोरी, ये सब अलामतें डिप्रेशन की हैं। आज मैं आप लोगों को चंद टिप्स बताऊँगा, जिस पर अमल करके आप डिप्रेशन से निजात पा सकते हैं। डिप्रेशन से बचने के लिए अपने आप को मसरूफ़ रखें। जब आप मसरूफ़ रहेंगे तो डिप्रेशन का शिकार नहीं होंगे। जब आप कोई काम कर रहे हैं, कोई भी काम कर रहे हैं, बाग में कोई काम कर रहे हैं, खेतों में कोई काम कर रहे हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं, जब आप मसरूफ़ होंगे तो आप डिप्रेशन का शिकार नहीं होंगे। जब आप किसी भी काम में मसरूफ़ रहेंगे, तो किसी काम में मसरूफ़ रहना, अपने आप को मसरूफ़ रखना डिप्रेशन से बचाता है। जब आप फ्री होंगे, तो आपके दिमाग में तरह-तरह के ख़्यालात आएँगे, जिनमें मनफ़ी ख़्यालात भी होंगे, नेगेटिव ख़्यालात भी होंगे। तो जब आप अपने आप को मसरूफ़ रखेंगे, तो आपके दिमाग में कोई ख़्याल नहीं आएगा, क्योंकि आप तो काम कर रहे होंगे। जब हमारा दिमाग फ्री होता है तो ही सोचता है ना, इसलिए अपने आप को मसरूफ़ रखें और बेशुमार डिप्रेशन की अलामतों से बचें। अगर आप बिल्कुल फ्री हैं, तो वॉक पे चले जाएँ, अगर मौसम अच्छा है तो आप दोपहर को भी वॉक कर सकते हैं। अगर मौसम गर्म है तो सुबह, शाम 2 वक़्त वॉक कर सकते हैं, अपने आप को मसरूफ़ रखने के लिए। अगर मौसम अच्छा है, टेम्परेचर नॉर्मल है बाहर, तो आप दोपहर को भी वॉक कर सकते हैं। जब आप वॉक कर रहे होंगे या साइकिल चला रहे होंगे या पैदल चल रहे होंगे, तो साइडों पे फसलें भी होंगी और चीज़ें भी होंगी, तो आपका ख़्याल उन चीज़ों की तरफ जाएगा, तो आपको डिप्रेशन का मौका नहीं मिलेगा। आपका दिमाग उस वक़्त कोई भी मनफ़ी ख़्यालात नहीं सोचेगा। इसलिए डिप्रेशन से बचने के लिए अपने आप को मसरूफ़ रखें, वॉक करें, एक्सरसाइज़ करें, बाहर निकल जाएँ, घर में ना बैठा करें, घर से बाहर निकल जाएँ। तो घर में जब फ़ारिग बैठे रहेंगे तो भी आप डिप्रेशन का शिकार होंगे। नंबर 2, आप बुक्स पढ़ना शुरू कर दें। अगर आप पढ़े-लिखे हैं, तो बुक्स पढ़ें। बुक्स सबसे अच्छा इंसान का दोस्त है। ये तन्हाई में भी काम आता है। बुक्स ऐसी चीज़ें हैं, जब इंसान तन्हा होगा, उसके पास कोई भी नहीं होगा, तो भी बुक्स ही काम आनी है। तो कोई लाइब्रेरी जॉइन कर लीजिएगा। अगर आपके घर के नज़दीक कोई लाइब्रेरी है, तो वहाँ जाकर आपको हर तरह की बुक्स मिल जाएँगी। तो कोई बुक्स निकाल के पढ़ लो, कोई अच्छी बुक्स पढ़ लो। अगर लाइब्रेरी से आपको हर तरह की बुक्स मिल जाएँगी, तो जिस तरफ आपका शौक है, उस तरह की बुक्स निकालें, उसको पढ़ लें। तो जब आप रीडिंग कर रहे होंगे, पढ़ रहे होंगे, कोई नॉवल पढ़ लें, तो उस वक़्त आपका ज़हन मसरूफ़ होगा इस काम में, पढ़ने में, लर्न करने में, तो उस वक़्त आप डिप्रेशन का शिकार नहीं होंगे। अपने आप को मसरूफ़ रखें, बुक्स पढ़ लें, लाइब्रेरी पढ़ लें। अगर आप मुसलमान हैं तो कुरान पढ़ लें, नमाज़ पढ़ लें। अगर नमाज़ का वक़्त नहीं है तो आप 2 रकात नमाज़ नवाफ़िल अल्लाह ताला की बंदगी के लिए पढ़ लें, अल्लाह ताला की रज़ा के लिए पढ़ लें। अगर आप मुसलमान नहीं हैं, तो आप योगा कर लें, योगा से भी आपको रिलीफ़ मिलेगा, सुकून मिलेगा। तो योगा बहुत ज़बरदस्त है, योगा करने से भी डिप्रेशन से निजात मिलती है। अगर आप मुसलमान हैं, आप नहीं कुरान पढ़े हुए, तो मोबाइल में आप सूरत अर-रहमान लगा लें, इसको आराम सुकून से सुनें। सूरत अर-रहमान सुनने से आपको डिप्रेशन से निजात मिलेगी, इससे सुकून मिलता है। तो तिलावत कर लें, अगर नहीं पढ़े लिखे तो किसी से सुन लें, नहीं तो मोबाइल में लगा लें। तो सूरत अर-रहमान की तिलावत आपके लिए बहुत बेस्ट है। नंबर नेक्स्ट, म्यूज़िक। अगर आप म्यूज़िक को पसंद करते हैं, तो आप म्यूज़िक सुन लें। म्यूज़िक, एक कहावत है कि म्यूज़िक रूह की ग़िज़ा है। मैं तो नहीं मानता मुसलमान है, मैं तो कहावत की बात कर रहा हूँ, जो मुसलमान नहीं है। तो कहते हैं कि म्यूज़िक सुनना, म्यूज़िक से रूह को सुकून मिलता है। तो आप, अगर आप मुसलमान नहीं हैं, आपको डिप्रेशन का मसला, आप डिप्रेशन का शिकार हैं, तो आप म्यूज़िक सुन सकते हैं। म्यूज़िक से आपको रिलीफ़ मिलेगा। जब आप म्यूज़िक सुन रहे होंगे तो आपको डिप्रेशन नहीं होगा। जब आप म्यूज़िक सुन रहे होंगे तो आपको आपका ज़हन में हर तरह के मनफ़ी ख़्यालात नहीं आएँगे।
آپ کا ذہن تناؤ کا شکار نہیں ہوگا تو آپ کو ڈپریشن نہیں ہوگا. اس لیے اگر آپ فارغ ہیں، فری ہیں، تو نماز آپ نہیں پڑھتے، مسلمان نہیں ہیں، تو غیر مسلم ہیں، تو آپ میوزک سن سکتے ہیں. میوزک سے بھی آپ کو ریلیف ملے گا. اس لیے ڈپریشن سے بچنے کے لیے، ڈپریشن سے نجات پانے کے لیے آپ میوزک سن لیں. میوزک سننے سے آپ کو سکون ملے گا اور آپ ڈپریشن کا شکار نہیں رہیں گے. ڈپریشن سے بچنے کے لیے، ڈپریشن سے نجات پانے کے لیے آج کا میرا 5 آخری نمبر ہے باغبانی، گارڈننگ، پلانٹنگ. تو آپ باغبانی کر لیں. اگر آپ کی زمین ہے تو وہاں کر لیں. اگر آپ کے گھر کے پاس یا گھر کے ساتھ اٹیچ کوئی پلاٹ خالی ہے تو وہاں آپ پودے لگائیے، اور پودوں میں فلاورز بھی لگائیے اور فروٹ والے پھل لگائیں، فروٹ والے پودے لگائیں. اگر آپ کے گھر میں پلاٹ خالی تو آپ اپنی چھت تو خالی ہے نا، آپ اپنی چھت پہ گملے رکھیں. اگر گملے کے ساتھ آپ تھیلوں میں مٹی بھر کر رکھیں تو گملوں میں آپ طرح طرح کے پودے لگا سکتے ہیں. جو پلانٹ زیادہ بڑے نہیں ہوتے تو چھت پہ وہ پودے لگائیں. گملوں میں چھت کے اوپر وہ پودے لگائیں جو فروٹ بھی دیں، چھوٹے بھی رہیں. آج کل تو ہائی بریڈ پودے آگے ہوئے ہیں، آپ کو لیمن بھی، آپ کو آلو بخارا بھی، آپ کو خوبانی بھی، مینگو بھی، تو لگاٹ، آپ کو بہت سارے فروٹ کے پودے، بہت سارے پھلوں والے پودے آپ کو مل جائیں گے ایسے جو جن کی ہائٹ زیادہ نہیں ہوتی. تو اپنی چھت پر فروٹ والے، پھل والے پودے لگائیں. تو جب آپ پودوں کے ساتھ مصروف ہوں گے، پودوں کو پانی دیں گے، پودوں کی صفائی کریں گے، اس کو سپرے کریں گے، آپ نے اپنا وقت پودوں کے ساتھ فری وقت میں گزارنا ہے. تو آپ پھل بھی توڑیں گے، پھل توڑیں گے تو ڈبل فائدہ ہوگا. چھت کے اوپر فروٹ بھی لگائیں. درخت وہ لگائیں، پلانٹ جو پھل والے ہوں، جو پھل دیتے ہوں، فروٹ دیتے ہوں، اور ساتھ ساتھ آپ نے پلانٹ وہ بھی لگا رہے ہیں جس کے اوپر فلاورز لگتے ہوں. تو جب آپ ان کاموں میں مصروف ہوں گے تو پھر آپ کو ڈپریشن کا شکار نہیں ہوں گے. آپ کو ڈپریشن کا موقع ہی نہیں ملے گا. ڈپریشن کا شکار تو وہ ہوتے ہیں جو فری ہوتے سارا دن، کوئی کام نہیں کرتے، تو طرح طرح کے خیالات، فضول خیالات ذہن میں آتے رہتے ہیں، منفی خیالات آتے رہتے ہیں، مثبت کام آتے ہیں، منفی زیادہ آتے ہیں. تو جب ہر طرح کے خیالات دماغ میں ایسے آتے رہتے ہیں تو انسان ڈپریشن میں ڈوبتا چلا جاتا ہے. تو ڈپریشن سے بچنے کے لیے، اپنے مائنڈ کو، اپنے دماغ کو مصروف رکھنے کے لیے سب سے بہتر طریقہ باغبانی کا ہے. آپ خالی پلاٹ میں بھی کر سکتے ہیں. اگر خالی پلاٹ نہیں ہے، زمین بھی نہیں ہے، آپ اپنی چھت پہ کیجیے گا. اوپر گرین جالی لگائیں، کیونکہ کچھ پودوں کے لیے زیادہ دھوپ، زیادہ ٹیمپریچر اچھا نہیں ہوتا. تو چھت کے اوپر گرین جالی لگائیے 10 فٹ اونچی. تو پودے وہ لگائیں جو 5-7 فٹ تک ہوں. تو اس کے علاوہ جو مٹی کے تھیلوں کی بات کی ہے، وہاں میں تو آلو بھی لگاتا ہوں، اکثر ویڈیو میں دکھاتا ہوں. میں شکر گندی بھی لگا لیتا ہوں، میں مونگ پھلی بھی لگا لیتا ہوں، میں کوار گندل بھی لگا لیتا ہوں، زعفران بھی میں نے لگائی ہوئی ہے. تو میں فارغ وقت اپنا صبح شام اپنی چھت کے اوپر اپنے پلانٹ کے ساتھ گزارتا ہوں. جب آپ اپنے پودوں کے پاس بیٹھیں گے اپنے بچوں کی طرح، بچوں کو بھی ساتھ لے کے بیٹھ سکتے ہیں، تو آپ یقین مانیں کہ آپ بہت ہی سکون محسوس کریں گے. تو جب آپ سکون محسوس کریں گے پودوں کے ساتھ تو آپ کو ڈپریشن نہیں ہوگا. آج کا میرا موضوع تھا ڈپریشن. ڈپریشن سے بچنے کے لیے میں نے آپ کو 4-5 طریقے، ٹپس بتائی ہیں. ان پر آپ عمل کریں گے تو ڈپریشن سے نجات پائیں گے. ڈپریشن سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو مصروف رکھیں، لوگوں کے ساتھ اپنا رویہ اچھا رکھیں، لوگوں کے ساتھ اپنا تعلق اچھا رکھیں، غریبوں کے ساتھ آپ شفقت سے پیش آئیں. ڈپریشن سے بچنے کے لیے اور اپنے آپ کو سکون سے رہنے کے لیے، ڈپریشن سے بچنے کے لیے اور نارمل زندگی گزارنے کے لیے لوگوں کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر بنائیں. غریبوں کے ساتھ نرمی سے پیش آئیں. جو کمزور لوگ ہوتے ہیں، جو غریب ہوتے ہیں، ان کے ساتھ نرمی سے پیش آئیں، ان کے ساتھ تعلقات، ان کے ساتھ شفقت سے پیش آئیں. تو اس بات سے بھی آپ کو سکون ملے گا، ان کو بھی سکون ملے گا. تو ڈپریشن سے بچنے کے لیے اپنی سوشل لائف بہتر کریں، لوگوں کے ساتھ رویے اچھے کریں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ غصہ کرنا چھوڑ دیں. اگر آپ سے کوئی ناراض ہے تو اسے خود جا کر آپ اس سے ملیں، اس کو خوشی ہوگی. اس کو جب اس کے پاس جانا تو کوئی فروٹ لے چلیں، کوئی سویٹ لے چلیں، تو اس کا بھی غصہ ختم ہو جائے گا، آپ کا بھی غصہ ختم ہو جائے گا. جب دونوں گھروں کا غصہ ختم ہو جائے گا، ناراضگی ختم ہو جائے گی، تو آپ ڈپریشن کا شکار نہیں ہوں گے. اگر آپ لوگوں کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر رکھیں گے، نرمی کے ساتھ پیش آئیں گے، تو اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوگا ہمیں پیدا کرنے والا. ہم نے کون سا دنیا میں بیٹھے رہنا ہے، ایک مدت تک ہے، پتہ نہیں کس وقت آ جانا. ہم سب نے دنیا چھوڑ جانی ہے، تو یہاں ہمیشہ ہم نے بیٹھے نہیں جانا. اس لیے لوگوں کے ساتھ تعلقات بہتر کریں، اپنے آپ کو سکون پائیں، اور ڈپریشن سے بچنے کے لیے یہ سب سے اچھا طریقہ ہے. آج میں نے آپ لوگوں کو چند ٹپس بتائی ہیں ڈپریشن سے بچنے کے لیے. ڈپریشن کیا ہے، اس سے بچنے کے لیے میں نے چند ٹپس بتائی ہیں. اگر آپ اس پر عمل کریں گے تو یقین مانیں کہ آپ ڈپریشن کا شکار نہیں ہوں گے، سکون پائیں گے. میرا مقصد آپ لوگوں تک بیماریوں کی آگاہی، صحت کے اصولوں کے متعلق آگاہی، اور آپ لوگوں کو یہ معلومات فراہم کرنا ہے کہ کیسے آپ نارمل زندگی گزار سکتے ہیں، کیسے آپ بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو آپ اس کو لائک بھی کریں، اس کے سبسکرائب بھی کریں، اور گھنٹی کے نشان کو، بیل آئیکن کو بھی پریس کریں، اس کو بھی دبائیں،
تاکہ میری آنے والی معلوماتی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.